अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। तो पिछले बहुत दिनों से आपका भाई व्लॉग्स नहीं बना रहा। पहले तो मैं बीमार हूँ और अभी अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फीलिंग वेल। और दूसरी बात ये कि मेरे ट्रैवलिंग प्लानिंग्स चल रहे हैं, तो इन फ्यू डेज आई विल बी ट्रैवलिंग टू यूरोप। तो आपको पूरा यूरोप दिखाएगा, उसके लिए आप लोगों को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी आप लोगों को नए व्लॉग्स यूरोप के मिलेंगे। और तीसरी बात ये कि आपका भाई प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है। आई एम स्टार्टिंग माई कंसल्टेंसी फॉर यूएस ओनली। जो स्टूडेंट यूएस आना चाहते हैं उनके लिए। सो आई एम ऑलरेडी इन कॉन्टैक्ट विद फ्यू यूनिवर्सिटीज़, उनके साथ कोलेबोरेशन की बात हो रही है। एंड देन आई हैव साइन फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स एम्बेसडर। तो इंशाल्लाह विद इन फ्यू नेक्स्ट वीक आपको ये खुशखबरी मैं सुनाऊंगा। और फिर आपको भाई यूएस का पूरा प्रोसेस खुद करेगा और खुद ही आपको यहाँ पे एडमिशन करके लाएगा। ये जो वीडियो है ये मेरा यूएस F1 वीज़ा का पूरा एक्सपीरियंस है। तो क्वेश्चन मुझसे वीज़ा ऑफिसर ने पूछे एंड हाउ आई आंसर ऑल दोज क्वेश्चन। तो इंशाल्लाह ये वीडियो इट्स गोना बी अ बिट लॉन्ग, टाइम लगेगा आप लोगों को, लेकिन इसमें मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस बताऊंगा आप लोगों को। क्योंकि मैं भी आप लोगों की तरह कोई टॉपर क्लास का नहीं था, ना मेरे कोई ग्रेड्स अच्छे थे। पूरा स्टोरी मैं बताऊंगा यूएस में किस तरह आया हूँ, और अभी कम्युनिटी कॉलेज में मैं पढ़ रहा हूँ। सो इंशाल्लाह आई होप कि दिस वीडियो हेल्प यू। तो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। आप लोग पेन और पेंसिल पकड़े और नोट्स बनाते जाए। तो लेट्स स्टार्ट। मेरी यूएस जर्नी इस तरह शुरू हुई कि व्हेन आई वाज डन विद माय ए लेवल्स, तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं मैं यूएस अप्लाई करूं। तो यूएस मैंने अप्लाई किया, सब कुछ हो गया, मुझे एडमिशन मिल गया। लेकिन मैंने एडमिशन अप्लाई किया था इंग्लिश लैंग्वेज इंस्टीट्यूट के लिए, ELI कोर्स के लिए। मैंने बैचलर्स के लिए अप्लाई नहीं किया था, क्योंकि बिकॉज ऑफ माई ग्रेड्स मुझे स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा था। और स्कॉलरशिप जब मुझे नहीं मिल रहा था, तो मैंने सोचा कि मैं इंग्लिश लैंग्वेज इंस्टीट्यूट में एडमिशन कर लेता हूँ। वो 6 मंथ्स का कोर्स था। और एंड इफ़ आई गेट वीज़ा तो फिर मैं वहाँ पे अपना ट्रांसफ़र फॉर बैचलर्स कर दूंगा। मुझे पहले से अंदाज़ा था, क्योंकि मैंने बहुत रिसर्च किया हुआ था खुद ही। मैंने कोई भी कंसल्टेंट से हेल्प नहीं लिया। फर्स्ट ऑफ ऑल सब कुछ मैंने खुद किया। खुद इसलिए किया कि जो करना था मैंने खुद करना था। अब जब मुझे एडमिशन मिल गया, तो मैंने यूनिवर्सिटीज़ को अप्लाई किया था फॉर बैचलर्स। क्योंकि जब आप यूएस अप्लाई करते हैं तो मेक श्योर कि आप 7 to 8 यूनिवर्सिटी अप्लाई करें, क्योंकि ये सवाल आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है। वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि 7-8 यूनिवर्सिटी को अप्लाई आपने क्यों करनी है। जब मैंने अप्लाई किया तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सब जगह से ऑफर लेटर आ गए, ठीक है। लेकिन मसला ये था कि मुझे किसी भी यूनिवर्सिटी से स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा था। जब स्कॉलरशिप आपको नहीं मिलता, सो इट्स वेरी हार्ड टू अफोर्ड यूएस एजुकेशन। हमारे जो मिडिल क्लास पीपल होते हैं, लोअर मिडिल क्लास, उनके लिए बहुत मुश्किल होती है और मैं अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो मैंने सोचा कि मैं इंग्लिश लैंग्वेज इंस्टीट्यूट में जाऊं, ठीक है। उस टाइम उसका फ़ी था $5,000 फॉर 6 मंथ्स। ये उस कोर्स का पूरा फीस था फॉर 6 मंथ्स। और आपको उस कोर्स के लिए भी F1 वीज़ा ही लगता है। तो मुझे एडमिशन मिल गया कोर्स में, साथ में यूनिवर्सिटी से ऑफर लेटर्स भी आ गए। मैंने अपॉइंटमेंट लिया, चला गया एम्बेसी, ठीक है। अब ये सुने, अब यहाँ से मेरा एक्सपीरियंस शुरू होता है। जब मैं एम्बेसी गया तो मेरे साथ अपना बैंक स्टेटमेंट नहीं था, ठीक है। उस टाइम मेरे साथ इतने पैसे नहीं थे और मेरे अब्बू के साथ भी पैसे नहीं थे। बैंक स्टेटमेंट हमारा नहीं बन रहा था, जो कि आपको चाहिए होता है 50 to 60 लाख। उस टाइम नहीं बन रहा था। तो उस टाइम मैंने हेल्प लिया फैमिली फ्रेंड से। 2 फैमिली फ्रेंड से मैंने उनसे बैंक स्टेटमेंट लिया। 25 लाख मैंने एक बंदे से लिया, 25 लाख मैंने दूसरे बंदे से लिया। लेकिन उस बैंक स्टेटमेंट में आपको उनसे एफिडेविट लेना पड़ता है। एफिडेविट ये उनकी तरफ से सपोर्ट लेटर होता है, जिसमें वो लिखते हैं कि वी आर फाइनेंशियली स्पॉन्सरिंग दिस स्टूडेंट। तो वो आपको मतलब एक रिटर्न मिल जाता है। जब मैं एम्बेसी गया तो उन्होंने मुझसे सवाल पूछा। पहला सवाल जो उन्होंने मुझसे पूछा कि वाई हैव यू चूज यूएस फॉर योर बैचलर्स, ठीक है। ये उसने पहले पूछा कि तुमने यूएस क्यों सेलेक्ट किया है। तो मैंने उनको बोला कि आई हैव सेलेक्टेड यूएस बिकॉज ऑफ एडवांस एजुकेशन।
اٹس ون آف دا موسٹ ایڈوانس کنٹری اینڈ آئی ایم شیور کہ اگر مجھے یو ایس میں ایڈمیشن ملے اور میں اپنا بیچلر کر پاؤں یو ایس سے، سو آئی ول بی ایبل ٹو سیکیور اے گڈ جاب. یہ میں نے ان کو جواب دیا کیونکہ میرا مقصد یہ تھا کہ میں نے بیچلر صرف کرنا ہے. دوسرا سوال اس نے مجھ سے یہ کہا کہ تم مجھے I-20 پاس کر دو. تو جب میں نے I-20 ان کو دیا تو اس میں لکھا تھا کہ آئی ایم گوئنگ فار انگلش لینگویج انسٹیٹیوٹ، تو میں 6 مہینوں کے کورس کے لیے جا رہا ہوں. وہ دیکھ کے ویزا آفیسر نے مجھ سے پوچھا کہ آر یو گوئنگ فار ان انگلش کورس؟ تو میں نے کہا یس آئی ایم گوئنگ فار انگلش کورس بٹ بیکاز کہ آئی وانٹ ٹو امپروو مائی انگلش. آفٹر 6 months آئی ول بی ٹرانسفرنگ ٹو نارتھ سینٹرل کالج. یہ میرے کالج کا نام تھا جس کو میں نے اپلائی کیا تھا. اور once I'm done with my English course, I'll be able to get a scholarship from North Central. Although I have a conditional letter from North Central College, اس ٹائم انہوں نے مجھے acceptance letter بیچلرس کے لیے دیا تھا لیکن اسکالرشپ اس میں نہیں تھا. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے ان کو بولا کہ مطلب میں انگلش کورس کر رہا ہوں لیکن اپنے فائدے کے لیے کر رہا ہوں کیونکہ آگے میں نے بیچلرس کرنی ہے تو مجھے فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ ایک پروفیشنل سرٹیفکیٹ ہے انگلش لینگویج انسٹیٹیوٹ فرام امریکہ اور پورے ورلڈ میں اس کو ویلیو دی جاتی ہے. سو یہ بھی وہ بھی اس کا الگ بلاگ بنائے گا کہ وہ میں نے پاس کس طرح کیا ہے. پاس تو وہ دعاؤں سے ہوا ہے الحمدللہ، لیکن پاس کس طرح ہوا یہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. تو جب اس نے مجھ سے یہ سوال کیا تو اس نے مجھے کہا کہ وچ ادر یونیورسٹیز ہیو یو اپلائیڈ ٹو. اب یہ سوال جب میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ نے 6 سے 7 یونیورسٹی کو اپلائی کرنی ہے کیونکہ ویزا آفیسر آپ سے یہ سوال پوچھے گا ہی پوچھے گا. تو میں نے ان کو کہا کہ آئی ہیو اپلائیڈ ٹو فیو ادر یونیورسٹیز. اس ٹائم میں نے کیا تھا یونیورسٹی آف اورورا تھی، یونیورسٹی آف شکاگو تھی، لیولا یونیورسٹی تھی، نارتھ سینٹرل کالج تھا اور ایک یونیورسٹی آف ڈو پیج تھی. یہ 5 یونیورسٹی تھی. تو ان کو میں نے بالکل بتا دیا کہ یہ یونیورسٹی ہے اینڈ آئی ہیو ایکسیپٹنس لیٹر فرام آل دوز یونیورسٹیز. لیکن اس میں اسکالرشپ نہیں تھا، دوبارہ بول رہا ہوں. تو اس نے کہا کہ اچھا، مطلب ہی سیڈ اوکے. اس نے مجھ سے پھر پوچھا کہ واٹ آر یور پلاننگز آفٹر یور بیچلرس. یہ سوال بھی آپ لوگ سے ضرور کرے گا ویزا آفیسر. اور کچھ اسٹوڈنٹس یہاں پہ جو کہتے ہیں کہ آئی وانٹ ٹو اسٹے ان یو ایس، کچھ کہتے ہیں کہ اف آئی گیٹ اے گڈ جاب. اس طرح کچھ آپ لوگوں نے نہیں بولنا کیونکہ اس ٹائم اس کو میں نے بولا کہ وین ہی سیڈ کہ کیا کرو گے بیچلرس کے بعد، تو میں نے اس کو کہا کہ آفٹر بیچلرز آئی ایم شیور کہ میں نے ماسٹرس کرنی ہے اور ماسٹرس کے لیے آئی ایم کنسیڈرنگ یونیورسٹیز. آئی ایم ناٹ شیور فرام ویئر آئی وانٹ ٹو پرسیو مائی ماسٹرز. But if I get a good scholarship in US, so I'll choose US for my masters. And if I get a good scholarship in London, so I'll move to London for masters in entrepreneurship. یہ اس ٹائم میں نے ان کو بولا. تو ویزا آفیسر کو یہ سمجھ آ گیا کہ اس بندے کو سب کچھ پتہ ہے کہ اس نے کرنا کیا ہے. مجھے یہ پتا تھا کہ میں نے ماسٹر کون سے کورس میں کرنا ہے. آل تو اگر میں کروں یا نہ کروں اس سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن آپ کو ریسرچ کرنی پڑتی ہے کہ آپ کے پاس سارے سوالوں کے جواب ہے. اس کو پتا چل گیا کہ اس کا تو ماسٹرز کا پلان ہے. تو اس کے بعد ویزا آفیسر نے مجھے یہ کہا کہ کنگریچولیشنز یور ویزا از اپرووڈ، اور مجھے 5 سال کا تاپا لگ گیا. ٹھیک ہے، F1. میں نے بیچلرس پہ اپلائی کیا ہے، نہ میں نے ماسٹرس پہ اپلائی کیا ہے. میں یو ایس آیا تھا انگلش کورس کے لیے، تب میرے ٹوٹل لگے تھے $7,000 $6,000. ابھی مجھے یاد نہیں ہے لیکن اتنے ہی لگے تھے کیونکہ 5,000 میں نے پے کیا تھا انگلش کورس کے لیے اور 2,000 میں ٹکٹ تھا اور کچھ سروائیول کے لیے پیسے تھے. سو آئی اسٹارٹیڈ فرام نتھنگ. یہ میں ان اسٹوڈنٹس کے لیے بول رہا ہوں جو کہتے ہیں کہ یو ایس کے لیے پیسے لگتے ہیں اور پیسوں میں مطلب سب کچھ ہو سکتا ہے، پیسوں کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. سو دس از رانگ کانسیپٹ. یہ ہماری پاکستانی عوام کے لیے بالکل پتہ نہیں کہاں سے یہ باتیں آ جاتے ہیں کہ آپ کو پیسہ چاہیے. بالکل آپ کو پیسہ چاہیے، لیکن اگر آپ کے پاس $5,000 to $6,000 آپ کے پاس ہے تب بھی آپ یو ایس کا رسک لے سکتے ہیں. آل یو نیڈ از اے گڈ کنسلٹنٹ کہ آپ کا کیس تیار کرے، آپ کا یونیورسٹی کو اپلائی کرے، یونیورسٹی سے بات کرے کس طرح آپ نے آنا ہے، یونیورسٹی سے آپ کو اچھا آفر لیٹر تیار کروا کے دے. اور انشاءاللہ اس پلیٹ فارم پہ ابھی میں کام کر رہا ہوں.
آئی ایم آلریڈی ان کانٹیکٹ ود ادر یونیورسٹیز، کیونکہ میں یہ اپنی کنسلٹنسی کھولنا چاہتا ہوں فرام یو ایس، اور یہ صرف پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے ہوگا اور صرف یو ایس کے لیے، اس میں کوئی بھی دوسری کنٹری نہیں ہوگی. جو اسٹوڈنٹ صرف یو ایس آنا چاہتے ہیں فار بیچلرس اور فار انگلش کورس، ماسٹرس کے لیے بھی ابھی میں نہیں جا رہا ہوں. آئی ایم اسٹارٹنگ اونلی ود بیچلرس اور اس کے ساتھ انگلش کورس. تو انشاءاللہ ان نیکسٹ فیو ویکس آپ لوگ کو یہ خوشخبری ملے گی. بس آپ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولئے. کل نہیں پرسوں میں جا رہا ہوں یورپ، تو ولاگز بہت آنے والے ہیں، اور انشاءاللہ بس آپ دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. تو حافظ.